یہ دنیا اتنی انسگنیفیکنٹ ہے. صحیح مسلم کی حدیث آپ کو پتا ہوگی, پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مد دنیا فی الآخرہ, دنیا کیا ہے, دنیا کیا ہے آخرت کے سامنے, سوائے کہ تم میں سے کوئی اپنی انگلی کو سمندر میں ڈبائے دیکھو کیا لے کر آئے گی. ہم سمندر میں ڈباتے ہیں, کیا لے کر آتی ہے, بس اتنی سی ہے دنیا, اور جو سمندر بچا ہے نا وہ آخرت ہے, اتنی بڑی آخرت. اور اگر کوئی شخص دنیا میں بہت مالدار بن گیا, عزت بھی کما لی, بہت بڑا جینیس بن گیا, اپنے دنیا کی گول کو حاصل کر لیا, لیکن آخرت میں فیل ہو گیا, تو کیا آپ کامیاب کہیں گے اسے؟ کوئی شخص انگلی ڈبا کر آ گیا سمندر میں, میں انگلی ڈبا کر آ گیا اور سمجھتا ہے کہ میں کامیاب بن گیا, تو ہم کہیں گے یہ تو بےقوفی ہے نا بھائی اس انسان کی. اسے تو سمجھنا چاہیے جو مین چیز ہے وہ تو سمندر ہے, یہ کچھ نہیں ہے. تو ہم یہ بات کو, یہ پکچر کو دھیان میں رکھیں.